الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا نورا من سیدنا امام احمد رضا علیہ الرحمت والرضوان فرماتے ہیں کھائی قرآن خاک گزر کی قسم کھائی قرآن خاک گزر کی قسم اس کفے پاک حرمت پہ لاکھوں سلام یہ شاعری نہیں ہے بلکہ قرآنی آیت کا ترجمہ ہے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رفعت و عظمت کا بیان الگ الگ انداز سے قرآن مجید نے فرمایا ہے اس میں سے ایک ایسا انداز ہے کہ صرف حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے خاص ہے کسی نبی کو کسی رسول کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قول کی قسم کھائی ہے
وقیل ہی فرمایا اے محبوب تمہارے کہنے کی قسم حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو بات اپنے دہنے پاک سے نکالتے تھے اللہ نے اس کی قسم یاد فرمائی اور کہیں پر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عمر شریف کی قسم یاد فرمائی اے حبیب آپ کی عمر کی قسم اور کہیں اللہ تعالی نے آپ کے زمانے کی قسم یاد فرمائی جس زمانے میں حضور اکرم اس دنیا میں ظاہری حیات کے ساتھ تشریف فرما تھے اس زمانے کی قسم قرآن نے کھائی ہے والعصر قسم ہے زمانے کی مفسرین کا کہنا ہے یہ زمانہ وہ زمانہ ہے جس میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی ظاہری حیات کے ساتھ موجود تھے بعض مفسرین کہتے ہیں یہ وہ زمانہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تھے حضرت آدم علیہ الصلات والسلام سے پہلے آپ کا نور پیدا کیا گیا تھا اس زمانے سے لے کر اور آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک یہ پورا زمانہ ہمارے حضور ہی کا زمانہ ہے اس لیے اللہ تعالی نے پورے زمانے کی قسم یاد فرمائی ارشاد فرماتا ہے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات قسم ہے اے محبوب آپ کی زمانے مبارکہ کی تمام انسان گھاٹے میں ہے مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے وتواصوا بالحق اور حق کی وصیت کرتے رہے وتواصوا بالصبر اور مصیبتوں میں صبر پر صبر کا حکم دیتے رہے تو اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بھی قسم یاد فرمائی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی بھی قسم یاد فرمائی اللہ فرماتا ہے وَوَالِدٍ وَمَا وَلَد میرے محبوب کے والد کی قسم وَمَا وَلَد اور والد سے جو بچہ عالم ظہور میں یعنی مصطفیٰ آئے مصطفیٰ کی قسم وَوَالِدٍ وَمَا وَلَد والد کی قسم اور والد کی اولاد کی بھی قسم کسی نے کہا والد سے مراد حضرت آدم علیہ السلام ہیں اور ولد سے مراد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں کسی نے کہا حضرت عبداللہ مراد ہیں اور ماں ولد سے مراد حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں دیکھیے حضور کو جن جن چیزوں سے نسبت رہی والد کی قسم ہے کبھی زمانے کی قسم ہے کبھی آپ کے قول اور فرمان کی قسم ہے اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے شہر کی بھی قسم قرآن نے کھائی ہے اللہ ارشاد فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد قسم ہے شہر مکہ کی اس لیے قسم ہے کہ اے محبوب آپ اس میں جلوہ گر ہیں
اے رسول آپ یہاں رہتے بستے چلتے پھرتے ہیں اس لیے ہم مکے کے نام کی اور مکے کے رہ گزر کی مکے کے بازار کی مکے کے گلیوں کی مکے کے در و دیوار کی قسم یاد فرماتے ہیں وَلَا أُقْسِمُ بِهَذَا الْبَلَدِ اس پورے شہر کی قسم ہے یہ اعزاز صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمایا ہے یہ کتنا بڑا اعزاز ہے کسی نبی کی ذات کسی نبی کے قول کسی نبی کے شہر کسی نبی کے والد کی قسم اللہ تعالی نے کہیں بھی نہیں ارشاد فرمائی یہ خصوصیات میں سے ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور قسم اسی کے نام کی کھائی جاتی ہے جس سے کی زیادہ محبت ہوتی ہے اور جس کی عظمت کا اظہار کرنا ہے جب کسی کو کسی سے محبت ہوتی ہے اور کوئی بات ہوتی ہے تو کہتا ہے تیرے سر کی قسم تیرے سر کی قسم تیرے آنکھوں کی قسم اس کے سر کی قسم اس لیے کھا رہا ہے چاہنے والا کہ اپنے محبوب سے اس کو محبت ہے دشمن کے نام کی کوئی قسم نہیں کھا رہا کوئی کہتا ابو جہل کی قسم ابو لہب کی قسم یزید کی قسم نہیں اگر قسم ہی کھانا ہے تو کہے گا رب کعبہ کی قسم قرآن کی قسم جن چیز کی عظمت اور جس چیز سے محبت ہوتی ہے اس کے نام کی قسم یاد کی جاتی ہے اور محبت تو ایک ایسا سرمایہ ہے کہ جس کو یہ محبت مل جائے خدا کی قسم اس کا بیڑا پار ہو جائے محبت میں بڑی کشش ہے آج مرزا شامی میں اس موضوع پر میں نے تھوڑی سی روشنی ڈالی تھی بول دوں اچھا میگنیٹ دیکھا ہے آپ نے اس کو گجراتی میں کیا کہتے ہیں لو چمک یہ لو چمک جو ہے اس کو انگریزی میں میگنیٹ کہتے ہیں آپ دیکھیں گے میگنیٹ میں اللہ نے ایسی خوبی رکھی ہے کہ اگر اس کے سامنے لوہا آپ لے کر آئیں تو وہ لوہا اس کی طرف فوراً کھینچ کے چلا جاتا ہے جاتا ہے کہ نہیں لوہ چمک نہیں آتا وہ تو اپنی جگہ رہتا ہے لیکن اس لوہ چمک میں جو کشش ہے خوبی ہے دوسرا لوہا اس کے سامنے آپ لاؤ تو پھٹ سے جا کر اس سے سینہ ملا لیتا ہے مائی ڈیئر اب مجھے سکون ملا اور اگر آپ اس کے قریب اس کو پکڑ کے کھینچتے رہیں تو ناشتا رہے گا جدھر جدھر لوہ چمک لے کے جائیں وہ ادھر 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 اس لیے کہ محبوب جدھر جا رہا ہے یہ بھی ادھر ہی جا رہا ہے لوہا ہے لیکن اس کی محبت کا اندازہ تو دیکھو کہ اس چمک سے اس کو محبت ہے یہ لوہا کون سا لوہا جو کھرا اور اصلی لوہا ہے وہی چپکے گا ہم چھوٹے تھے تو اس زمانے میں لوگوں نے کھوٹا سکہ نکالا تھا روپیہ جو ہے جو گورنمنٹ کا ہے وہ تو کھرا سکہ تھا اصلی اور کچھ نقلی والے آج کل جیسے نوٹ چھاپتے ہیں اسی طرح اس زمانے میں سکہ بناتے تھے وہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ ادھر کا ہے کہ ادھر کا ہے رہتا تھا نقلی دکھتا تھا اصلی تو اب اس کو کیسے پہچانے تو یہ لوہ چمک ہر دکان پر اس زمانے میں رکھا رہتا تھا جب سکہ شاید آپ لوگوں کو یاد ہے کہ نہیں یاد ہے ہر دکان پر وہ لوہ چمک رہتا جب کوئی ایک روپیے کا سکہ دیتا اس زمانے میں دو روپیہ پانچ روپیے کا سکہ نہیں صرف ایک روپیے کا چلتا تھا آٹھ آنا چلتا تھا اور چار آنے کا سکہ چلتا تھا تو فوراً
دکاندار لو چمک لاتا تھا اور یوں رکھتا تھا وہ پھٹ سے پکڑ لے تو رکھ لیتا تھا اور وہی کا وہی وہ ڈھیٹا بن کے بیٹھا رہے لو چمک کی طرف نہ جائے تو اٹھا کر کے پھینک دیتا لے گا کھوٹا ارے دیکھنے میں تو ویسے ہی ہے تین منڈی اس پر بھی بنی ہوئی ہے یہ بھی سفید ہے لیکن یہ کھینچ نہیں رہا ہے اپنے محبوب کی طرف جا نہیں رہا ہے اس کے سر پر بھی رکھ دو تو وہیں ہوں اٹھاؤ تو جہاں کا تہاں وہیں یہ معلوم ہوا کہ دیکھنے میں صورت اچھی ہے لیکن سیرت کھوٹی ہے اور یہ کس نے بتایا نگاہ نے تو دھوکہ کھا لیا لیکن لو چمک نے تمہاری نگاہوں کو یہ یقین دلا دیا کہ اس کی ظاہر پر اس کے رنگ و روپ پر مت جانا دیکھو میں بتا رہا ہوں جو میری طرف آیا وہ اصلی ہے اور جو میرے قریب رہ کر کے بھی ذرا ہلا نہیں اٹھا نہیں چلا نہیں سمجھو وہ میرا تیرا نہیں سمجھ میں بات آئی کیا کہنا چاہتا ہوں ارے جو نبی کا نام سن کر کے پھٹ بیٹھا رہے سمجھو وہ اپنا نہیں ہے اور جو نبی کا نام سن کر کے فوراً کھڑا ہو جائے یا نبی سلام علیکہ سمجھو کہ یہ چمک کی طرف جا رہا ہے یہ لو چمک میں یہ خوبی ہے کہ کھڑے کو کھینچتا ہے کھوٹے کو چھوڑ دیتا ہے مصطفیٰ کی محبت میں وہ میگنیٹ ہے کہ اصلی ایمان والوں کو کھینچتا ہے اور نقلی ایمان والوں کو ان کے گھر چھوڑ دیتا ہے یہ ہے محبت کا مزاج ارے محبت تو وہ ہے کہ پیچھے پیچھے لگا دیتے ہیں مرغی کو دیکھا ہے آپ نے وہ مرغا مرغی نہیں جو بے باپ کا پیدا ہوتا آج کل یہ جو فارم کے مرغی ہیں ان کو باپ کی ضرورت ہی نہیں ہے سب بانڈے ہیں ارے ایسی مرغی نکل گئی کہ بغیر مرغے کے انڈا دیتی ہے اور ایسے انڈے ہو رہے ہیں کہ ان کو مرغی بیٹھنے کی ضرورت نہیں بغیر مرغی کے نکل رہے پوری جماعت کی جماعت نکل رہے نہ ابا کی ضرورت نہ اما کی ضرورت اتنے ہو گئے ہیں کہ ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا اتنے جدھر دیکھو ٹرک کا ٹرک جدھر دیکھو تو لاری کی لاری جدھر دیکھو تو جھاپا اور پجرا بھرے کا بھرا سب وہیں تھوڑا سا کھا لیتے کوکو کوکو کرتے ہیں پھر یہ حال ہے ان کا جدھر دیکھو پوری کی پوری جماعت مرغوں کی مرغیوں کی ہوتی ہے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مرغی وہ جو انڈے دیتی ہے اور پھر بیٹھ کر 22 دن 21 دن کے بعد بچے نکالتی ہے اب آپ جب بچے ہو جاتے ہیں تو آپ دیکھو دونوں میں کتنا پیار ہوتا ہے ماں جس طرف جائے گی پورے بچے اسی طرف جائیں گے دیکھا ہے کبھی ماں جس طرف جائے گی بچے ادھر جائیں گے اس لیے کہ ماں کے اندر پرورش کی خوبی احسان کھلانے کی خوبی اللہ نے رکھی ہے یہ ننھے ننھے بچے اس کو بھی سمجھتے ہیں کہ ماں کے پروہی میں ہماری امان ہے ہماری حفاظت ہے ارے مرغی جس طرف جا رہی ہے بچے اڑ اڑ کے ماں کے پیچھے چل رہے ہیں جانتی ہے جانتے ہیں یہ بچے کہ بلی سے اماں ہی بچائے گی کھانے کا انتظام یہی کرے گی جب دھوپ آئے گی تو ہماری ماں پر پھیلا دے گی اس کے اندر سب بچے گھس جاتے میں بھی مرغی پالتا تھا چھوٹا تھا اس لیے مجھے خوب تجربہ ہے کہ کس طرح وہ اپنے بچوں کی حفاظت کرتی ہے اور بچے اپنی ماں سے کیسے محبت کرتے ہیں جس طرف جاتی ہے سب بچے کھانا پینا چھوڑ کر ماں کی طرف چڑھ اور اگر کبھی بہک گئے ادھر ادھر
کسی گلی میں چلے گئے ماں نظر نہیں آتی تو دیکھو کیسے باولے بن کر کے وہ اپنی ماں کو تلاش کرتے ہیں. عجیب عجیب آواز نکالتے. اگر مرغی نہیں سمجھ سکتے تو اس محلے میں بکری بہت ہے. بکری کے بچے اپنی ماں کے اس طرف چلتے ہیں کہ نہیں؟ جدھر ماں جائے گی ادھر بچے جائیں گے. اور اگر کبھی بچہ اس گلی کا اس گلی میں غائب ہو گیا, ماں نظر نہیں آتی, تو کیسے وہ زور زور سے بے چلاتا ہے. پتا چلتا ہے یہ اپنی ماں کی محبت میں بے عقل ہو گیا ہے, پریشان حیران ہے, ماں کو ڈھونڈ رہا ہے. وہ محبت جو ننھے جانور کے کلیجے میں اللہ نے پیدا کی ہے, اپنے محسن کی محبت, جب اس کو نہیں پاتا ہے تو زور زور سے چلاتا ہے. اور ماں بھی جب اپنے بچے کو دیکھتی ہے بچھڑ گیا ہے تو وہ بھی بے عقل اور پریشان ہو کر اپنے عزیز بچے کو تلاش کرتے. کرتے کہ نہیں کرتے؟ یہ کہاں کا میگنٹ ہے؟ وہ محبت کا میگنٹ ہے جو اللہ تعالی نے پیدا فرمائے. اور یہ جو مرغیاں ہیں, مرغے ہیں جن کے ابا اور اما دونوں, یہ کسی کو تلاش ہی نہیں کرتے. آپ خرید کے لائیے ایسے بچوں کو, کبھی وہ نہیں چلائیں گے. کھانا دے دیے تو وہ پورے کے پورے کھاتے رہتے ہیں, بڑے کھادوڑ ہوتے ہیں. اما کدھر گئی کچھ پتا نہیں, ابا ہی نہیں ہے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ان کو کھانا جہاں مل گیا وہاں جمع ہو گئے. ابا کدھر ہے, اما کدھر ہے, کچھ پتا نہیں. اس لیے دوست, امت جو ہوتی ہے وہ نبی کی محبت کا میگنٹ اس کے اندر ہوتا ہے. جہاں نبی کا ذکر ہے وہاں وہ دوڑ جاتے ہیں, جہاں نبی کا نام ہے ادھر وہ چلتے ہیں, اور جہاں نبی کا نام نہیں ہوتا سنی محبت کرنے والا پریشان ہو جاتا, کہاں پھنس گیا ہوں, کس گلی میں آ گیا ہوں, کہاں میرے نبی پر نہ سلام ہے نہ درود ہے, پریشان ہوتا ہے, وہاں سے بھاگ نکلنے کی کوشش کرتا ہے. محبت وہ ہے جو اپنے محبوب کی طرف لے کے چلتی ہے. محبت وہ ہے کہ جب محبوب ملتا ہے تو سکون ملتا ہے. محبت وہ ہے جو اپنے محسن کے احسان کا احساس دلاتی ہے. محبت وہ ہے کہ اگر محبوب سے بچھڑ گیا تو پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہے. محبت ایک عجیب ایک کیفیت ہے, ایک عجیب سمپتی ہے. بلا تمثیل میں عرض کرتا ہوں, مسلمان تجھ کو نبی سے محبت ہے تو چل اس طرف جس طرف نبی چلے, اس گلی میں چل, اس راستے پر چل جس راستے پر میرے مصطفیٰ چلے ہیں. کیا صحابہ کی محبت آپ نے نہیں دیکھی؟ وہ اسی عمل پر, اسی شاہراہ پر پوری زندگی گزارتے تھے جو مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تھی. اس زمانے کی صحابیات اسی راستے پر چلتی تھی جس پر جناب مصطفیٰ چلتے رہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی ہو ایک مرتبہ ایک راستے سے گزر رہے تھے, اپنے قافلے والوں سے فرمایا رک جاؤ. لوگوں نے کہا دھوپ ہے حضور, یہاں نہیں کہیں اور چل کر کے رکیں گے. قافلے کی آپ نے نہیں سنی, اپنے گھوڑے سے اونٹ سے نیچے اتر آئے اور تھوڑی دور گئے, جا کر کے میدان میں بیٹھے اور بیٹھ کر کے اٹھے اور پھر اٹھ کر کے چلے. چلنے کے بعد اپنا امامہ ایک ببول کے جھاڑ سے الجھایا, الجھانے کے بعد پھر وہ یوں پلٹے اور پلٹ کر مسکرائے, پھر مسکرا کر اپنے الجھے ہوئے امامے کو بڑے احتیاط سے کانٹوں سے چھڑایا, اور چھڑا کر کے پھر اپنے قافلے کی طرف آئے, اونٹ پر سوار ہوئے اور پھر کہا کہ چلو. قافلے والے کہتے ہیں ایسے عقل مند باشعور حضور کے لاڈلے محدث وقت مفسر زمان,
حضرت عمر کے صاحب زادے اور ایسی حرکت کر رہے ہیں جو کامن سینس کے خلاف ہے. ارے سارے ساتھیوں کو روکا میدان میں خامخا جا کر کے بیٹھے پھر بیٹھ کر اٹھے اور اپنے امامے کے شملے کو کانٹے میں الجھایا پھر مسکرائے پھر اس کو سلجھایا اور پھر وہاں سے ہمارے پاس آ کے اونٹ پر بیٹھے کہا چلو اتنا ٹائم تو برباد ہوا نا. لوگوں نے پوچھا حضور گستاخی معاف ہو ہم تو آپ کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے لیکن یہ حرکت جو ہوئی ہے ہماری سمجھ میں بات نہیں آتی. تو آنکھوں سے آنسو آ گیا عاشق رسول کے. فرماتے ہیں کہ سنو ایک مرتبہ اسی راستے سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رفع حاجت کا احساس ہوا تو حضور نے سب کو روکا اور روکنے کے بعد وہ اسی میدان میں سرکار تشریف لے گئے اور وہیں پر آپ نے رفع حاجت کی. جب آپ پلٹے تو ہوا کا جھونکا تھا حضور کا شملہ کانٹے میں الجھ گیا پھر حضور پلٹے اور مسکرا کر اس کو چھوڑایا چھوڑانے کے بعد آ کر اپنی سواری اونٹ پر بیٹھے قافلے والوں سے کہا چلو مجھے یہ گوارا نہ ہوا کہ نبی کی اس ادا کی نقل نہ کروں. میں اس راستے سے آج گزر رہا ہوں مجھے رفع حاجت کی ضرورت نہیں ہے لیکن حضور کی اس ادا کا میں اپنے آپ کو عامل بنانا چاہتا ہوں اس لیے میں اس میدان میں یوں ہی جا کر بیٹھا تاکہ مصطفیٰ کی سنت ادا ہو جائے. اور میں پلٹا ہوا نہیں چل رہی تھی بالکل ماحول پرسکون تھا تو میں نے خام خواہ کے لیے اپنے امامے کو کانٹوں سے اسی درخت کے کانٹے سے الجھایا تاکہ نبی کے امامہ الجھنے کی سنت ادا ہو جائے. وہاں تو خود الجھا تھا یہاں الجھ نہیں رہا تھا تو الجھا رہے. غلامان مصطفیٰ وہی کہتے ہیں کہ الجھا بھی دیتے ہیں اور الجھانے کے بعد سلجھا بھی دیتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر ارشاد فرماتے ہیں پھر حضور یوں ہی پلٹے تھے اور یوں ہی مسکرائے تھے پھر اپنے امامے کو ایسے ہی سلجھایا تھا اور پھر وہاں سے آ کر سواری پر تشریف فرما ہوئے. تو یہ سارے کام میں نے کسی دیوانگی کی وجہ سے نہیں کیا ہے خامخواہ نہیں کیا ہے میں نے وہ کام کیا ہے جو میرے آقا کو کرتے ہوئے میں نے دیکھا ہے تاکہ اللہ میری اس نقل کو اگر قبول فرما لے تو آخرت کی نجات کا ذریعہ بن جائے. یہ ہے محبت کا تقاضا کہ جس راستے سے جس انداز سے اللہ کے رسول نے زندگی گزاری ہے اسی انداز سے زندگی گزاری جائے. محبت کا کون اندازہ لگا سکتا ہے دوستو جب اللہ ان سے محبت فرما رہا ہے کہ نبی کے پاؤں کی مٹی کی قسم یاد فرما رہا ہے اس سے بڑی اور محبت کی کیا دلیل ہو سکتی ہے. وہ ہمارے جیسے نہیں ہے ارے ان کے جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے جبریل بھی نہیں ہے میکائیل بھی نہیں ہے یہ دو ٹانگ کا جانور کیا وہ دعویٰ کرے گا. سن لو محبت کے تقاضے کے خلاف ہے جو مصطفیٰ سے محبت کرتا ہے وہ ان کی محبت میں اپنا سب کچھ قربان کر دیتا ہے اور قربان کرنے کے بعد یہ علامت ہے کہ اس راستے پر آپ کو چلنا ہے. حضور کا راستہ نماز کا ہے کہ نہیں؟ حضور کا راستہ سچ بولنے کا ہے نہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ازواج مطہرات کے سلسلے میں
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اترا ہے اس میں پردے کا حکم دیا ہے، یہی راستہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. صحابہ کرام کے گھروں میں پہلے پردہ نہیں تھا، لیکن منافقین تاک جھانک کرتے تھے، تو اللہ نے قرآن میں پردے کا حکم نازل فرمایا کہ اس طرح سے اپنے کو چھپا کر کے اے رسول کی وادیاں چلو کہ کوئی تم کو پہچان نہ سکے کہ فلانی جا رہی ہے. آج تو ہم نے عورتوں کو، آج ہی میں جا رہا تھا، تین عورتوں کو دیکھا کالا نقاب، لیکن نقاب یہاں سے ادھر تھا، سر کھلا تھا. ارے میں نے کہا یہ نقاب ہے یا فیشن کا انداز ہے؟ نقاب اس لیے ہے، نقاب اس کو کہتے ہیں، ماسک اس کو کہتے ہیں جو چہرے کو چھپائے، ٹانگ چھپ گئی، ہاتھ چھپ گیا، اور جس کو چھپانا تھا وہ کھلا ہوا ہے. یہ کوئی پردہ ہے؟ میری ماں بہنوں، تم کو نبی سے محبت ہے، اگر ہماری ماں بہنوں کو محبت نہ ہوتی تو یہ بارہویں کے جلسے میں کیوں آتی؟ محبت نہ ہوتی تو غوث پاک کی گارہمی کیوں کرتی؟ ان کو اگر محبت نہ ہوتی تو خواجہ اجمیری کی نیاز کیوں دلاتی؟ محبت کی نشانی ہے ہماری ماں بہنوں کے کلیجے میں، اور بڑی مضبوط ہے. بلکہ حضور تو یہ فرماتے ہیں علیکم بدین العجائز، اے مردو اگر صحیح راستے پر رہنا چاہتے ہو تو بوڑھیوں کا مذہب اختیار کرو. بوڑھیوں کا حضور فرما علیکم بدین العجائز، بوڑھیوں کا مذہب. کون سی بوڑھی؟ وہ بوڑھی نہیں جو نماز نہ پڑھے، وہ بوڑھیاں جو اپنے ایمان اپنے عقیدے میں مضبوط تھی، اور ایسی مضبوط تھی دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے گیارہویں کی نیاز دلائی جائے گی، ایسی مقدس بوڑھیوں کے مذہب پر رہنے کا اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے. علیکم بدین العجائز، ان عورتوں کو بیوقوف مت سمجھو، یہ بھی بڑی ہوشیار ہیں، اچھے اچھے ودوانوں کے بدھی کو صحیح کر دیتے ہیں. ایک جگہ ایک پیر صاحب آئے تھے اور ان کی کرامت کا بڑا شہر میں شہرا تھا کہ وڑا بابو آیا ہے، ایسا باپو آیا، لوگ دھڑا دھڑ مرید ہو رہے ہیں. ایک دن پیر صاحب بیٹھے بیٹھے، خوب مجمع تھا اور سر جھکا کر بیٹھے تھے، اچانک کہتے ہیں تو سب لوگ چونک گئے، کہنے لگے باپو کیا ہو گیا، باپو کیا ہو گیا؟ ابے کیا ہو گیا بول رہا ہے، میں یہاں سے بیٹھا مراقبے میں تھا، دیکھا کہ ایک کتا کعبے میں گھس رہا ہے تو میں نے اس کو ہکایا. بس پورے شہر میں پروپیگنڈا کر دیا کہ باپو یہاں بیٹھتے ہیں اور کعبے کا دروازہ دیکھتے ہیں. میں تو کہتا ہوں وہاں کتا ایک بھی نہیں ہے، کم سے کم سوچنا تو چاہیے. یہ اندھی عقیدت ہے کہ وہاں مکے میں ایک کتا ڈھونڈے سے نہیں ملے گا، تو کتا آئے گا کیسے؟ اچھا اگر آئے گا تو کوئی دروازہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہرا نہ ہو، یہ کتا گھسا کدھر سے؟ اچھا اگر گھس بھی گیا تو دروازے سے لے کر کعبے کا فاصلہ کافی دور ہے، ہر وقت لوگ اتنے ہیں کہ کعبے کے ارد گرد ہزاروں لوگ 24 گھنٹے طواف کرتے ہیں، یہ کتا کعبے میں کیسے گھسا؟ لیکن کچھ نہیں، اندھی تقلید کچھ سوچاتی نہیں، مان لیا باپو نے ہکالا، باپو نے کتے کو ہکالا، نہیں تو پورا کعبہ دھونا پڑتا. ابے جاتا ہی نہیں، وہاں کتا ہی نہیں ہے، یہ سارا کا سارا ڈھونگ دھتورا ہے. اسلام کا دامن اگر صحیح ہو، معلومات صحیح ہو، تو وہی کرامت کی حجامت بن جائے گی، کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں. اگر میں ہوتا تو میں بولتا باپو گھسا کیسے،
وہ شوہر ایک بیٹھا تھا ایک عورت کا وہ بھی پکا مرید تھا گھر گیا تو اپنی بیوی سے جا کر کہتا ہے اے اللہ کی بندی آج تو بہت بڑا چمتکار باپو نے دکھایا بہت بڑی کرامت کہا کیا ہوا کہا وہ تو غضب ہو گیا باپو اگر ہکالتے نہیں تو کتا کعبے میں گھس جاتا سب دھونا پڑتا تو بھی مرید ہو جا تو بولتے میں ایسے مرید نہیں ہوں گی پہلے باپو کی دعوت کروں گی پھر دیکھوں گی پرکھوں گی تپاسوں گی کہاں تک پہنچے لا ہے کی نہیں پھر جا کر کے میں مرید ہوں گی دیکھیں ایک سبلی ہوئی عورت کا مزاج کتنا پاکیزہ ہوتا ہے پوری خاندان کو یہ ہماری ماں بہنیں سنبھال دیتی ہیں کہا تو بڑے خوشی کی بات ہے کہ باپو کے قدم میرے گھر آ جائیں تو انہیں دیکھ لے اور پھر مرید ہو ہم دونوں ایک ہی پیر کے مرید ہو جائیں ہاں ٹھیک ہے اس نے فرسٹ کلاس گجراتی کھچڑی پکائی اور اچار اور گھی کا اس میں برتن بیچ میں رکھ کر اوپر پوری تھالی پر اس نے کھچڑی جما دی ایک پیالے میں اصلی گھی اور اچار اس کے اوپر ڈھکن اور پوری کھچڑی کا اس نے پروس کر دیا پیر صاحب آ کر بیٹھے کہا لے کے جاؤ کھانا تیار پورا تشت آیا پیر صاحب کے سامنے رکھا ہے پیر صاحب ایسے دیکھ رہے ہیں سبزی آ رہی ہے پایا آ رہا ہے گوشت آ رہا ہے دال آ رہی ہے چٹنی اچار آ رہا ہے کچھ آ ہی نہیں رہا بیٹھے بیٹھے جب صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو اپنے مرید سے کہتے ہیں بھی اللہ کے بندے کب تک سکھائے گا بولے حضرت کھانا ہے کھائیے ابھی تو کیا سوکھی چرائی کریں گے کچھ تو تر تر ہونا مال ہونا اس پر لگانے کے لیے شوربہ دال اچار ہو تو دوڑا ہوا اپنے گھر میں گیا کہا ارے اللہ کی بندی خالی سوکھی کھچڑی پکائی ہے پیر صاحب انتظار کر رہے ہیں تو عورت کہتی جا کے کمر پر ایک لات مار پیر کے ارے بولے کیوں بولے کعبے کا دروازہ یہاں سے نظر آ گیا اور کھچڑی کا پیالہ نظر نہیں آ رہا کھچڑی میں پیالہ میں نے اچار کا رکھا ہے گھی کا رکھا ہے سامنے کا پیالہ نظر نہیں آ رہا ہے اور یہ بھلے مانس کہتا ہے میں کعبے میں کتے کو دیکھ رہا تھا نکال اس کو جیسے ہی شوہر کو بیوی نے یہ واس کہا ہے تو اس کی بھی چھٹی حس بیدار ہو گئی بتی جلی ارے یہ تو میری بیگم اچھا ہی کہہ رہی ہے دیکھو شوہر پھنس گیا تھا بچایا کس نے یہ ہے عورت جو سلجھی ہوئی مزاج رکھتے ہیں ہماری ماں بہنیں سن لیں تم بھی اپنا مزاج پاکیزہ بنا لو اپنے عقیدے کو سمجھ لو کرامت اور شوبدے کے مزاج کو جان لو اہل سنت کا دامن مضبوطی کے ساتھ تھام لو شوہر اگر بگڑے گا اور عورت اگر سنبھلی ہے تو میرا دعویٰ ہے کہ پورا خاندان سنبھل جائے گا عورت کا مزاج بہت اچھا ہوتا ہے زندگی آدھی عورت کے قبضے میں ہوتی ہے صحابہ کرام کی بیویوں کو دیکھو ازواج مطہرات کو دیکھو کس طرح سے وہ اپنے بچوں کی بھی پرورش کرتی رہی شوہروں کی بھی اطاعت کرتی رہی اور پردے میں رہ کر سارے کام کاج کرتی رہی ہماری ماں بہنوں ان آنکھوں میں سیسہ پلانے کی اپائے مت کرو حضور فرماتے ہیں جو بے پردہ عورتیں گھومے گی جہنم میں اللہ تعالی جہنم کا سیسہ ان کی آنکھوں میں پلائے گا گرم گرم لوہے کی سلاخ لال کر کے ان کی آنکھوں کو پریس کیا جائے گا اس عذاب کا ہم تصور نہیں کر سکتے اور مرد بھی اگر کوئی عورت آ رہی ہے تو جان بوجھ کر مت دیکھو اپنی نگاہیں جھکا لو عورتیں اگر پردہ کرنے لگیں تو ہمارے ملک کا آدھا فتنہ ختم ہو جائے آدھی عزت آبرو ہماری حفاظت میں آ جائے عورت اور دولت جب یہ دونوں بے پردہ ہوتی ہیں تو فساد آتا ہے اگر دولت کو آپ کھلے عام کاؤنٹر پر رکھ کر کے
جا رہا ہوں نماز پڑھنے تو وہاں سے آنے کے بعد رہے گا یا تو چور چورا چورا لے جائے گا یا گراہک لے کے بھاگ جائے گا. بولے نہیں, یہ دولت جو ہے ہم تو اس کو بے پردہ رکھیں گے. بے پردہ دولت کو جس طرح رکھ کر وہ تمہارے قبضے سے نکل جائے گی, اسی طرح بہو بیٹیوں کو بے پردہ گھمانے سے تمہاری بہو بیٹیاں تمہارے آڈر سے نکل جائیں گی, عزت آبرو برباد کر دیں گی. اللہ ہمارے ماں بہنوں کو تمیز عطا فرمائے, ہماری ماں بہنوں کو شعور عطا فرمائے. اللہ نے انہیں شمعِ خانہ بنایا ہے, وہ بازار کی زینت نہ بنائے, خرید و فروخت کر سکتے ہیں لیکن پردے کے ساتھ کریں, اور ادھر ادھر آنا جانا ہو تو پردے کے ساتھ. میں مجھے میری ماں بہنیں معاف کریں گی, میں نے تو ایسی عورتوں کو دیکھا ہے. آپ بولیں گے آپ نے کیوں دیکھا, تم نظر پڑ گئی تو دیکھ لیا. حدیث میں آیا کہ پہلی نظر معاف. اب دوبارہ اچھا اگر کوئی لگ گیا تو پھر جا رہے ہیں کدھر گیا کدھر. یہ ہے پریشانی کی بات. ایسی ایسی عورتیں ہیں تجربے میں کہ زندگی بھر پردہ رکھتی ہیں لیکن شادی بیاہ میں اللہ کی پناہ, بے پردہ ہونا شادی میں گویا فرض سمجھتے ہیں. حسن کا نظارہ ہوتا ہے, زیورات کھلے بند دکھاتی ہیں, اور مردوں اور لڑکوں کو بھی دیکھا. شادی بیاہ جو سنت رسول ہے, یہ گناہ کے کام کر کے سنت کی برکت کو گھر سے نکال دے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ شادی ہونے کے بعد میاں بیوی میں نہیں بنتی, بہو اور ساس میں نہیں بنتی, جیٹھانی اور دیورانی میں لڑائی, دیور سے اور جیٹھ سے لڑائی, طرح طرح کی اپدرو گھر میں آ جاتی ہے. آج اگر سنت کا مزاج ہماری ماں بہنیں پیدا کر لیں تو آدھا فتنہ ختم ہو جائے گا. ہمارے مردوں میں بھی وہ جذبہ ہونا چاہیے, کیونکہ رسول کا جو راستہ ہے وہی امن کا راستہ ہے. اس راستے پر چلو گے جیسے جانور کے بچے پیچھے پیچھے چلتے ہیں تو ان کو اپنی ماں کی طرف سے خوراک بھی ملتی ہے, حفاظت بھی ہوتی ہے. ایسے ہی جو رسول کی راستے پر چلے گا دنیا میں بھی اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا, اور آخرت میں تو نجات ہی نجات ہے میاں, وہاں کسی اور کی ضرورت نہیں پڑے گی. خدا کرے یہ ہمارا 12 روزہ اجلاس اس طرح سے اہل سنت جو سورت کے ہیں وہ آہستہ آہستہ اپنے کو ڈیولپ کریں. یہ محبت کا سرمایہ جو ہمارے دل میں ہے, جتنے اچھے کام کرو گے آج اتنی محبت ہے تو کل اور بڑھ جائے گی. یہ محبت ڈیولپ ہوتی ہے, اس میں اضافہ ہوتا ہے. محبت رسول میں جتنا اضافہ ہوتا چلا جائے گا اتنا ہی تمہارے قلبی اطمینان کا ذریعہ بنتا چلا جائے گا. میرے دوست وہ راستہ چلو جس راستے پر اللہ کے رسول چل کر کے ہمیں اور آپ کو دین کی راہوں پر چلنے کا شعور عطا فرمایا ہے. ہماری زندگی کو بغیر مصطفیٰ کی رہگزر پر چلے ہوئے کامیابی نہیں مل سکتی. حضرت شیخ سعدی فرماتے ہیں خلاف پیغمبر کا سہرہ گزید کہ ہرگز بمنزل نہ خواہد رسید. تو مصطفیٰ کا راستہ چھوڑ کر کے اور راستہ چلے گا وہ کبھی کامیابی راہ پر نہیں چل سکتا, اس کی زندگی تباہ و برباد ہو جائے گی. اور ضروری بھی یہ ہے کہ ہم اس دنیا میں رہ کر حضور کی سنتوں پر عمل کریں. میں روز بولتا ہوں کہ نماز پڑھو, اللہ کے فضل سے اثر ہو رہا ہے. بہت سے لوگ جو بے نمازی تھے نمازی بن گئے ہیں. اب معلوم نہیں عورتیں اس راستے میں نماز کے راستے پر چلی ہیں کہ نہیں. راستہ اگر انہوں نے بھولا دیا ہے
آؤ میری ماں بہنوں تم نماز پڑھو جیسے میں نے بابا فرید کا ذکر کیا. جس دن سے یہ بابا فرید کی ماں کا راستہ اختیار کر لیں گی ان کے بچے بابا فرید کے غلام بن کر کے جوان ہو جائیں گے. ان کے بچوں میں تقدس اور کرامت کا انداز پیدا ہو جائے گا. جیسے ماں باپ ہوتے ہیں ویسے ہی پروڈکشن بھی ہوتا ہے, بچے بھی ہوتے ہیں. یہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر یزید جیسا آدمی پیدا ہو, حضرت نوح علیہ السلام کے گھر میں کنعان پیدا ہو جائے لفنگا. ہوتا ہے لیکن بہت کم. ماں باپ اگر صحیح ہیں تو اولاد بھی انشاءاللہ صحیح ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم سب ایک چرواہے کی طرح ہو, جتنے ہیں سب چرواہے کی طرح, اور تم سب سے اپنی بکریوں اور اپنے ریوڑ کے بارے میں اس کا مالک پوچھے گا. چرواہا جو ہوتا ہے لوگوں کی بکریاں لے کر چراہگاہ میں جاتا ہے اور شام کو آتا ہے. اگر بکریاں برابر ہیں تب تو اس کو مزدوری ملے گی, اور اگر بکریاں کم ہو گئیں تو مالک کو حق ہے کہ چرواہے سے پوچھیں. لے گیا تھا 100 اور آئی ہیں 92, ایسا کیوں ہے؟ اس کو جواب دینا پڑے گا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ جتنی اولاد تمہارے گود میں اللہ نے اپنی امانت دی ہے اس کے تم چرواہے ہو, اس کی نگرانی کرو کہیں گمراہیت کے بھیڑیے اور شیر تمہارے ان نو نہال بچوں کو نگل نہ جائیں. اور اگر انہوں نے اہل سنت کا راستہ چھوڑ دیا تو قیامت میں ہر ماں باپ سے پوچھا جائے گا کہ ہماری امانت کی تم نے حفاظت کیوں نہیں کی. اس لیے اللہ ارشاد فرماتا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے مسلمانوں اپنے آپ کو اور اپنے پریوار کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, جہنم کی آگ سے تم بھی بچو اور اپنی آل و اولاد کو بچاؤ. کب بچے گی؟ جب کی آل و اولاد کے دل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پہلے ہی کوٹ کر بھر دو. ہماری ماں بہنیں آج سے یہ شروع کر دیں. اللہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. فلم کے گانے نہ سنائیں, ٹی وی کا پکچر نہ دکھائیں, یہ ننھا سا یہ بچہ غیر شعوری طور پر سیکھ رہا ہے. تمہارے مکتب کا وہ پہلا اسٹوڈنٹ ہے, اس کو غیر شعوری طور پر اگر غلط راستے پر ڈالا ہے تو وہ بڑا ہو کر اسی غلط راستے پر چلے گا. اور اگر شروع ہی سے وہ لا الہ الا اللہ کی لوری سنتا رہا, محمد الرسول اللہ کا نام سنتا رہا, تو بڑا ہوتے ہوتے بھی وہ توحید کا پرستار ہوگا اور مصطفیٰ کی محبت کا شرسار ہوگا. یہ ماں باپ کا بہت بڑا کردار اور کیریکٹر ہے. اپنے اولاد کی پرورش میں ان کو دین کی باتیں سکھاؤ, انہیں مدرسے میں داخل کرو, انہیں تلاوت قرآن کا عادی بناؤ, ان کو بزرگوں کے قصے سناؤ. یہ ایکٹر اور ایکٹر کے نام مت بتاؤ. آج کتنا بڑا المیہ ہے کہ کتنی فلم ہے اس کے نام اگر پوچھیں گے تو. ابھی تو کیا ہوا ہے کہ پہلے زمانے میں لوگ تھیئٹر میں جاتے تھے کہ نہیں؟ جب ٹی وی نہیں تھا تو سب بھاگتے تھے تھیئٹر میں. تھیئٹر اتنا ان کو پیار کرتا ہے, کہنے لگا دوست مائی ڈیئر تم ہمیشہ میرے ہاں آتے تھے, اب میں تمہارے گھر ہی میں آ گیا ہوں. نہیں سمجھے؟ بولے اب میرے گھر مت آؤ, بہت آ چکے, اب میں تمہارے گھر آتا ہوں. میرے ہاں آؤ گے تو 100 200 دیکھو گے, اور وہاں تو شو ہی شو ہے, سو بھی اور شو بھی.
پلنگ پر سو رہا ہے اور دیکھ رہا ہے. آج ٹی وی نے تو سب کو ٹی وی بنا دیا, سب کو دل کا ٹی وی بنا لگ گیا ہے سب, اور لوگوں کو کلیجے میں ٹی وی ہوتا تھا اور پیر میں بون ٹی وی ہوتا تھا, آج تو عمل کا ٹی وی ہو گیا. اس کا کوئی علاج ہی نہیں کرتا. اس کا علاج یہ ہے کہ سچی توبہ کر کے خود بھی سنبھل جاؤ اور اپنی آل و اولاد کو بھی سنبھل. جس دن آپ نے توبہ کر لی اور آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہائے تو دو قطرے توبہ کرتے وقت آنسو ٹپک گیا تو حضور فرماتے ہیں اللہ کے نزدیک دنیا اور ما فیہا سے زیادہ قیمتی وہ دو بوند پانی ہے جو توبہ کرنے والے گنہگار کی آنکھ سے اللہ کے ڈر سے ٹپکے تھے. وہ آنسو اتنے قیمتی ہے کہ ساری دنیا آسمان اس کی قیمت لگاؤ, اور گنہگار جو توبہ کرنے میں رویا ہے اس کے آنکھ کا دو قطرہ اللہ کے نزدیک ان تمام قیمتوں سے بڑھ کر قیمت رکھتا. کیا سمجھے؟ ایک مرتبہ حضور فرماتے ہیں ایک گنہگار کو جہنم میں فرشتے لے جا رہے تھے تو اس کی پلک کا ایک بال رو رہا تھا. اللہ نے پوچھا کیوں تو رو رہا ہے؟ کہا اے اللہ ایک دن ندامت کا آنسو میرے اوپر سے گزرا تھا. یہ بندہ اگر جل رہا ہے, توبہ کر کے اس نے توڑ دیا تھا, لیکن تیرا حکم ہے, مجھے کیوں جلا رہا ہے؟ اتنے درد کے ساتھ وہ بال فریاد کرے گا کہ اللہ کی رحمت کو جوش آئے گا اور ارشاد فرمائے گا اے فرشتوں اسے چھوڑ دو, اس ایک بال کے صدقے میں نے اپنے بندے کو معاف کر دیا. توبہ کا ایک قطرہ آنسو جب بال سے گزر جائے تو اس کی توبہ تو اپنی جگہ پر ہے, اس بندے کو اللہ تعالی نے معاف فرما دیا ہے. توبہ کرو, نبی کی محبت اپنے کلیجے میں بٹھاؤ, تمہارا نصیب بلند ہو جائے گا. کھائی قرآن خاک گزر کی قسم, اس کفے پاک حرمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ نے جہاں اپنے تلوے رکھ دیے اس زمین کا نصیبہ اتنا بلند ہو گیا کہ قرآن کی آیت میں اس کا خطبہ پڑھا گیا, قرآن نے اس کی قسم کھائی. اسی کو اعلی حضرت فرماتے ہیں کھائی قرآن خاک گزر کی قسم, اس کفے پاک حرمت پہ لاکھوں سلام. اور اعلی حضرت کی محبت تو ایسی بن گئی ہے, ایسی بن گئی ہے کہ آج ان کا مسلک نشان ہدایت بن گیا. معلوم نہیں اعلی حضرت کے نام سے کچھ اپنے بھی اور کچھ دوسرے تو سب اور اپنے کچھ. اعلی حضرت ایک مرتبہ فریاد فرماتے ہیں کہ ایک طرف آدائے دین اور ایک طرف ہے حاسدین. حاسد جو ہوگا وہ اپنوں میں ہوگا اور دشمن جو ہوگا وہ چپنوں میں ہوگا. فرماتے ہیں ایک طرف آدائے دین اور ایک طرف ہے حاسدین. بندہ ہے تنہا شہا تم پہ کروڑوں درود. یہ حضور سیدنا اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس زمانے میں فریاد کی. میں نے اعلی حضرت کو سیدنا کہہ دیا. کچھ لوگوں کو اس پر بھی اعتراض ہے کہ وہ تو پٹھان ہیں, سیدنا کیوں بولتے ہیں, ان کو سید بنا دیتے ہیں. دوستو سیدنا سید کے معنی میں نہیں ہے, سید الگ بات ہے, سیدنا سیدی سیدکم یہ الگ الگ ہے. جو عربی کو نہیں سمجھتے وہ اس قسم کی بے پر کی اڑایا کرتے ہیں. ہم نے اعلی حضرت کو سید امام احمد رضا نہیں کہا ہے,
جب کہا ہے تو سیدنا امام احمد رضا کہا ہے. سید جو ہوتا ہے وہ نسل کو بتاتا ہے، خاندان کو بتاتا ہے، اور سیدنا آقا ہونے کو بتاتا ہے. سیدنا اعلی حضرت کا مطلب میرے پیارے یہ ہے کہ ہمارے سردار، ہمارے آقا اعلی حضرت. ہم نے سید نہیں کہا ہے، سیدنا کہا ہے. آپ کہیں گے یہ کیسے؟ سنو، حدیث میں بھی حضور نے غیر سید کے لیے سیدکم کا لفظ استعمال فرمایا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی ملاقات کے لیے مسجد نبوی میں حاضر ہوئے، ان کے قبیلے کے بہت سے لوگ سرکار کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے. حضور نے دیکھا کہ معاذ ابن جبل مسجد کے دروازے میں داخل ہوئے. حضور نے ان کی قوم کے لوگوں سے فرمایا قومو لسیدکم، لوگوں اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ. یہ تو کھڑے ہونے پر لوگ چیں بجبی ہوتے ہیں کہ کھڑے ہو کر تعظیم نہیں کرنی چاہیے. حضور نے حکم دیا ہے جب تمہارا سردار آئے تو اس کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاؤ. یہ تو حدیث میں ہے، اور حضور نے غیر سید کو سید نہیں کہا، سیدکم، یہاں کم لگا دیا، یہ اضافت ہو گئی. اسی طرح تین ہے، سیدک، سیدنا، سیدی، یہ سب اضافت ہے، اور اضافت کے ساتھ غیر سید کو سیدنا، بغیر اضافت کے غیر سید کو سید کہنا جائز نہیں ہے، لیکن اضافت کے ساتھ سیدنا، سیدکم، سیدی، یہ کہنا حدیث سے ثابت ہے. ہم اعلی حضرت کو سید نہیں کہتے بلکہ سیدنا کہتے، اور انشاءاللہ کہتے رہے، وہ ہمارے آقا ہے. سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام. اس پہ بھی لوگ اعتراض کرتے ہیں، ان پر لاکھوں سلام. بیچارے مس گائیڈ کرنے والوں کو مس گائیڈ کر دیتے ہیں، ان کو فوراً بات ایسا آ جاتی سمجھ میں آتی ہے کہ واقعی اعلی حضرت پر لاکھوں سلام کیوں پڑھ رہے ہیں. ارے لاکھوں سلام کیا، کروڑوں سلام ہم بولتے. یہ کوئی غلط نہیں ہے، درود اور سلام غیر نبی پر بھی پڑھا گیا. آپ کہیں گے کہاں سے؟ سنو حافظ جی، لوگ ذرا بتا دینا. اللہ فرماتا ہو والذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجاکم من الظلمات الی النور. قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ پروردگار عالم، اے مسلمانوں، تم پر درود بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی تم پر درود بھیجتے ہیں. قرآن سے ثابت ہے کہ اللہ درود کس پر بھیجتا ہے. ارے ڈرو مت، بولو بھائی، غلامان مصطفیٰ پر. اور وہیں پر اللہ تھوڑی دور میں پہلے فرماتا ہے، بعد میں فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، کہ اللہ اور فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. وہی اللہ فرماتا ہے کہ اللہ اور فرشتے مسلمانوں پر درود بھیجتے ہیں. اللہ بھی درود بھیج رہا ہے، پھر لاؤ ایجیٹیشن کرو، اللہ صاحب کیوں درود بھیج دیا. ارے ہم نے سلام اور درود بھیجا تو کوئی غلط نہیں، تو کہا اس میں سلام تو نہیں ہے. تو سلام دیکھو ہر نماز میں تم بھی بھیجتے ہو، السلام علیک ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. نبی پر بھی، اے نبی آپ پر سلام ہو اور ہم پر بھی سلام ہو، اور جتنے اولیاء صالحین ہیں سب پر سلام سلام. تو آپ نے کتنے لاکھ مرتبہ سلام پڑھا ہوگا کہ نہیں اولیاء پر؟ ولی تو اپنی جگہ روز اپنے اوپر سلام پڑھتے ہیں،
اگر چار رکعت والی نماز ہے تو دو مرتبہ تو کمپلسری ہے کہ ہم پر سلام ہو نماز میں اور اپنے اوپر سلام پڑھتا ہے کیوں پڑھتا ہے پوچھو تم اولیاء سے بڑھ گئے ہو ایک اللہ کا حکم ہے کہ پڑھ اس لیے پڑھتے ہیں ہم اپنی مرضی سے نہیں پڑھتے ہیں صالحین پر ہم سلام اس لیے پڑھتے ہیں کہ اللہ و رسول کا حکم ہے تو سلام بھی پڑھا جائے گا درود بھی پڑھا جائے گا یہ تو حکم ہے لیکن فرق یہ ہے کہ انبیاء کے وسیلے میں پڑھا جائے گا پہلے نبی پر درود و سلام پڑھو پھر غیر نبی پر یہ مسئلہ ہے ایوہ النبی کہا یا السلام علیکہ ایوہ النبی اس کے بعد اولیاء پر سلام بھیجا گیا ہے یہی مسئلہ ہے کہ پہلے سلام نبی پر بھیج لو پھر تمام اولیاء کا نام لے لے کر یا من جملہ تم سلام پڑھ سکتے ہو یہ نماز کی بھی سنت ہے اللہ کا بھی حکم ہے اور مصطفیٰ کا بھی فرمان لاکھوں سلام ہم نے کوئی غلط نہیں کہا اہل سنت کا کوئی عقیدہ کوئی معمول کوئی اس کا انداز خلاف شریعت نہیں ہے یہ اور بات ہے کہ شریعت ہم نے رکھی اور شرارت انہوں نے رکھی پھس پھس بولتے ہیں اسو کر دیا اسو کر دیا ہمارے پاس کوئی نہیں آتا دکان دکان پر پھس پھس آتے رہتے ہیں ارے جانکاروں کے پاس جاؤ اللہ ارشاد فرماتا فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون جب تمہیں کوئی مسئلہ معلوم نہ ہو تو جاننے والوں کے پاس جاؤ جو بیچارے دن بھر دلالی کرتے ہیں کوئی مفتی ہیں دن بھر وہ اپنی دکان پر گز اور وہ میٹر لے کر کے کپڑا ناپتے ہیں کیا وہ مفتی ہے روزانہ ڈائنگ میں وہ اپنے کاروبار میں بیچارے لگے رہتے ہیں پانچ وقت کی نماز پڑھ لیتے ہیں ان کو نہ مسئلہ پوچھو اور نہ مسئلے کا ان کو کوئی ہدایت کرو وہ آؤ پہلے مسئلہ پوچھو ان سے جو مسئلہ جاننے والے ہیں یہی قرآن کا راستہ اور آپس میں مسئلہ تو مسئلہ نہیں ہوگا مسالہ بن جائے گا مسالہ کبھی تیکھا بھی ہوتا ہے کبھی میٹھا بھی ہوتا ہے تو دوستو اپنی زندگی کو اس طرح سے راستے پر شریعت کے راستے پر لے کے چلو مجھے تم سے بڑی امید ہے یہ دھڑکتے ہوئے دل تم سے بھیک مانگ رہا ہے دھڑکتا ہوا دل بھیک مانگ رہا ہے میرے بھائیوں اپنے گناہوں کو چھوڑو اور مصطفیٰ کے راستے پر چلو اللہ سب کو یہی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ اب ہوگا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم مولانا صلي وسلم دائما من أبدا على ودي خير الخلق كلهم مولى صلي وسلم دائما ابدا على هديك خير الخلق كلهم يا ربي سلام جان دے رحمت تیرا کھو سلام
بزمِ ہدایتِ لا خوصلا سمت ابرِ قرم چھا گیا رخ زدر ہو گیا زندگی پا گیا جس طرف اٹھو گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہِ کے لیے ہاتھ اٹھائیے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ اس مجلس پاک کو قبول فرما کر سب کو دین و دنیا کی برکتیں عطا فرما. یا اللہ جو ہمارے بھائی دین سے مذہب سے دور ہیں انہیں دین سے دلچسپی عطا فرما دے. پروردگار عالم حاجی ایوب صاحب کی طرف سے شیرینی تقسیم ہوئی ہے, ان کے والد مرحوم کی مغفرت فرما, ان کے اہل خانہ جو ایمان کے ساتھ رخصت ہوئے ہیں ان کی مغفرت فرما. فریدہ بانو سخت علیل ہے, سیریس ہیں, اللہ ان کو شفائے کامل و عاجل عطا فرمائے. مرحوم آصف اللہ اس کی مغفرت فرمائے اور اس کی بچی کو امن و عافیت عطا فرمائے. جتنے لوگ ہیں یا اللہ سب کو امن و عافیت عطا فرما, سب کو دین و دنیا کی برکتیں عطا فرما. الہ العالمین ہماری جائز مرادوں کو پوری فرما دے اور جب ہم قیامت میں اٹھیں تو اپنے نبی کی شفاعت سے شاد کامی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. احمد سعید صاحب کی خبر آئی ہے, بہت بیمار ہیں نوساری والے, اللہ انہیں بھی شفاء کامل و عاجل عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک.